चार किस्म के बुढ़ से अल्लाह की पनाह मांगा करो, क्योंकि चार किस्म के बुढ़ से अल्लाह ताला सख्त नफरत करता है। लिहाजा क़यामत के दिन इनका ठिकाना दोज़ख होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, यूँ तो अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता है, लेकिन कुछ गुनाह ऐसे भी हैं कि जिनके सबब अल्लाह सुब्हानहू व तआला बंदों पर गज़बनाक होता है और उनसे नफ़रत का इज़हार फरमाता है। याद रहे कि जिस शख्स से अल्लाह पाक नफ़रत और नापसंदीदगी का इज़हार फरमाता है तो फिर उसकी दुनिया और आखिरत दोनों तबाह व बर्बाद हो जाती हैं। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, चार शख्स ऐसे हैं कि जिनसे अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन ना बात फरमाएंगे और ना ही उन्हें पाक करेंगे और ना ही उनकी तरफ रहमत की निगाह से देखेंगे, और ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब होगा। बहवाला सही मुस्लिम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में चार ऐसे बदबख्त लोगों का जिक्र किया जाएगा कि जिनसे अल्लाह तबारक व तआला को बेइंतहा नफ़रत है, और ऐसे लोगों के लिए बड़ी सख्त वईदें सुनाई गई हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनसे मोहब्बत और रहमत के बजाय उनके लिए नफ़रत और गम व गुस्सा रखता है। लेकिन इससे पहले जान लें कि इन चार किस्म के बूढ़ों के अलावा आम मुसलमान जब बुढ़ापे की उम्र में पहुंचते हैं तो उन पर अल्लाह तबारक व तआला की कौन कौन सी करम नवाजियाँ होना शुरू हो जाती हैं, और किस तरह घर में मौजूद बूढ़े अफराद तमाम घर वालों की बख्शिश और मगफरत का ज़रिया बन जाते हैं। इंसान की ज़िंदगी मुख्तलिफ़ अदवार में गुजरती है और उसके जिस्म के अंदर मुख्तलिफ़ कैफियत ज़ाहिर होती हैं, और इन तमाम कैफियत की इब्तिदा तुराब यानी मिट्टी से होती है। फिर यह मिट्टी नबात की शक्ल में ढाई जाती है और सब्ज़ा उसकी ग़िज़ा बनता है, और ग़िज़ा खून बनाती है और नुतफ़ा बनाती है। फिर यह नुतफ़ा रहम मादर में जाकर अलका यानी जमा हुआ खून बन जाता है। दूसरे लम्हे में मुज़फ़्फ़ा यानी गोश्त की बोटी बन जाता है। फिर उसको हड्डियाँ पहनाई जाती हैं और उसमें रूह डाली जाती है, और जब माँ के पेट में बच्चे की शक्ल मुकम्मल हो जाती है तो उसको जिन्नीन कहते हैं, और फिर जब वज़ह हमल हो जाए तो उसको वलीद कहते हैं। जब माँ का दूध पीने लगे तो उसे रज़ी कहते हैं। जब ठोस ग़िज़ा खाने लगे तो उसको फ़तीम कहते हैं। जब खेलने कूदने की उम्र को पहुँच गए तो उसको सभी कहते हैं। आंखों को भाने लगे तो उसे ग़ुलाम कहते हैं। चेहरे पर सब्ज़ा यानी दाढ़ी फूटने लगे तो उसको मराह कहते हैं। सन्ने बलूगत को पहुँचे तो उसको बाले कहते हैं। जवान हो जाए तो शाब कहते हैं। पुख्ता उम्र हो जाए तो रजल कहते हैं। जब 30 साल की उम्र का हो जाए तो कहोल कहते हैं। 40 साल की उम्र हो जाए तो शेख कहते हैं। 60 साल की उम्र हो तो शेख फ़ानी, और उम्र ढलते ढलते जब मौत की दहलीज पर पहुंच जाए, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाए, जिस्म लागर हो जाए, हाफसा कमज़ोर हो जाए तो उसको अर्ज़ल उम्र कहते हैं। और इन सब के बाद बिल आखिर वो मैयत हो जाता है, और मरने के बाद फिर से तुर्राब यानी मट्टी हो जाता है। मट्टी से उसकी इब्तिदा हुई थी और फिर बिल आखिर मट्टी ही बन जाता है। लिहाजा एक इंसान की उम्र का कारआमद हिस्सा वो होता है जब वह जवान होता है, और उम्र के इस हिस्से की कदर करनी चाहिए और इसमें उम्र से ज़्यादा नेकियां करनी चाहिए। एक हदीस में अरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, पांच चीज़ों के आगे गनीमत जानो। अपनी ज़िंदगी को मौत आने से पहले, अपनी फरागत को मशगूल होने से पहले, अपनी खुशहाली को तंगदस्ती से पहले, अपनी जवानी को अपने बुढ़ापे से पहले, और अपनी सेहत को अपनी बीमारी से पहले। बहवाल अल मुस्तदरक। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बच्चा जब तक बालिग नहीं आता उसके नेक अमल उसके वालिद या वालिदैन के हिसाब में लिखे जाते हैं, लेकिन जब कोई बच्चा बुरा अमल करे तो ना उस बच्चे के हिसाब में लिखा जाता है और ना ही वालिदैन के हिसाब में। फिर जब वह बालिग हो जाता है तो कलम उसके लिए जारी हो जाता है, और जो दो फरिश्ते उसके साथ रहने वाले हैं उनको कलम दे दिया जाता है कि उसकी हिफाजत करें और कुव्वत बाहम पहुँचाएँ। जब हालत इस्लाम में 40 साल तक पहुँच जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको 3 किस्म की बीमारियों जनून, जज़ाम और बर्स से महफूज कर देते हैं। जब 50 साल की उम्र को पहुँचता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसका हिसाब हल्का कर लेते हैं। जब 60 साल को पहुँचता है तो अल्लाह तबारक व तआला को अपनी तरफ से रिजू की तौफीक दे देते हैं। जब 70 साल को पहुँचता है तो सब आसमान वाले उससे मोहब्बत करने लगते हैं, और जब 80 साल को पहुँचता है तो अल्लाह ताला उसके हसनात को लिखते हैं और गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते हैं। फिर जब 90 साल की उम्र हो जाती है
تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیتے ہیں اور اس کو اپنے گھر والوں کے معاملے میں شفاعت کرنے کا حق دیتے ہیں، اس کی شفاعت قبول فرماتے ہیں اور اس کا لقب امین اللہ اور اسیر اللہ فی الارض یعنی زمین پر اللہ کا قیدی ہو جاتا ہے، کیونکہ اس عمر تک پہنچ کر عموماً انسان کی قوت ختم ہو جاتی ہے، کسی چیز میں اس کے لیے لذت نہیں رہتی، ایک قیدی کی طرح زندگی گزارتا ہے، اور جب وہ ایک ارذل عمر تک پہنچتا ہے تو اس کے تمام وہ نیک عمل نامہ اعمال میں برابر لکھے جاتے ہیں جو اپنی صحت و قوت کے زمانے میں کیا کرتا تھا، لیکن اگر اس سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو وہ نہیں لکھا جاتا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول، ہم میں سے کون سا بندہ بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ بڑھاپے کو پہنچ گیا اور اس کی نیکیاں بہت زیادہ ہیں تو وہ سب سے بہتر ہے۔ اس نے پھر سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سب سے برا شخص کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص بڑھاپے میں پہنچا اور اس کے گناہ بہت زیادہ ہیں وہ سب سے برا شخص ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابن آدم قیامت کے دن اس وقت تک اپنے رب کے سامنے سے قدم ہٹا نہیں پائیں گے جب تک کہ اسے 5 چیزوں کے بارے میں سوال نہ کر لیا جائے گا۔ ان میں سے چند ایک یہ ہیں کہ اس نے اپنی عمر کس چیز میں فنا کی، اس نے اپنی جوانی کو کن کاموں میں بوسیدہ کیا، اور اس نے اپنے علم کے مطابق کیا عمل کیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جس شخص کی عمر اسلام میں 40 سال تک پہنچا دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے کئی قسم کی بلاؤں کو دور فرما دیتا ہے، جذام، برس اور شیطان کے غضب نہ کرنے کو، اور اللہ تعالیٰ جس شخص کی عمر اسلام میں 50 سال کو پہنچا دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر حساب کو آسان فرما دیتا ہے۔ بحوالہ مجمع الزوائد۔ ایک مسلمان کے لیے عمر کا ہر ایک حصہ اللہ کی نعمت اور بیش بہا عطا ہے، لیکن ارذل عمر سے پناہ مانگنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا اور اللہ نے تم کو پیدا کیا اور پھر وہی تم کو وفات دے گا، اور تم میں سے بعض کو ارذل یعنی ناکارہ عمر کی طرف لوٹا دیا جاتا ہے تاکہ انجام کار وہ حصول علم کے بعد کچھ نہ جان سکیں۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نمازوں کے بعد ان چیزوں سے پناہ طلب کیا کرتے تھے، اے اللہ، میں بزدلی سے تیری پناہ میں آتا ہوں اور میں اس سے تیری پناہ میں آتا ہوں کہ مجھے ارذل عمر کی طرف لوٹا دیا جائے، اور میں عذاب قبر سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ اس حدیث سے صاف واضح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارذل یعنی ناکارہ عمر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی۔ اور اب جان لیتے ہیں کہ یہ ارذل عمر ہے کیا۔ علامہ عینی لکھتے ہیں کہ ارذل عمر سے مراد یہ ہے کہ انسان اس قدر بوڑھا ہو جائے، کمزور ہو کر کہ اپنے بچپن کی ابتدائی حالت میں واپس لوٹ جائے، اس کی سماعت اور بصارت کمزور ہو جائے، اس کی عقل کام نہ کرے اور سمجھ میں کوئی بات نہ آئے، وہ فرائض کو ادا نہ کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے ذاتی کام بھی نہ کر سکے، اپنی پاکیزگی اور صفائی کا خیال نہ رکھ سکے اور اپنے گھر والوں پر بوجھ ہو جائے اور وہ اس کی موت کی تمنا کرنے لگے۔ اگر اس شخص کا گھر بار نہ ہو اور وہ بالکل تنہا ہو تو اس سے بڑی اور کیا مصیبت ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی عمر سے ہم سب کا محفوظ فرمائے۔ یہ عام لوگوں کا حال ہے کہ 40 سال کی عمر کے بعد ان کا انحطاط شروع ہو جاتا ہے، ان کے اعصاب کمزور ہو جاتے ہیں، اور جن لوگوں پر اللہ کا خصوصی کرم ہوتا ہے جیسے علماء اور اولیاء اللہ، وہ 60 سال کے بعد بھی مضبوط اور توانا ہوتے ہیں اور ان کے حواس قائم رہتے ہیں۔ حضرت عطا نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ سورۃ النحل کی آیت میں ارذل عمر کا جو تذکرہ ہے مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، کیونکہ مسلمانوں کی عمر جس قدر زیادہ ہوتی جاتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک اس کی عزت اور کرامت بڑھتی جاتی ہے اور اس کی عقل و معرفت میں زیادتی ہوتی جاتی ہے۔ اور حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جو قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہتا ہے وہ ارذل عمر کی طرف نہیں لوٹایا جاتا۔ ناظرین گرامی، ایک مرتبہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے سوال کیا، یا علی، میرے بال سفید ہوتے جا رہے ہیں، میں اس سے بہت پریشان ہوں، اس کا کیا مقصد ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر آئے اور وہ بوڑھے ہونے لگے تو ان کے بال بھی سفید ہونے لگے، اور جب پہلی مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام نے
اپنے بالوں کو سفید ہوتے دیکھا تو وہ بہت پریشان ہوئے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے عرض کی کہ اے اللہ میرے بال کیوں سفید ہو رہے ہیں؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ بالوں کا سفید ہونا بڑھاپے، بزرگی اور تجربات میں فراوانی کی طرف اشارہ ہے، اور انسان کا بوڑھا ہونا انسان کا نفسانی خواہشات سے دور کرتا ہے اور اس بات کو واضح کرتا ہے کہ اس شخص کے پاس زندگی میں تجربات ہیں جن سے مشورہ لے کر آپ اپنے فیصلوں کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ بوڑھوں کے مشورے زیادہ پسند فرماتا ہے، یعنی کہ بوڑھوں کے پاس جو تجربات ہوتے ہیں وہ اچھا مشورہ دیتے ہیں۔ دوستو، بہت سے کتب احادیث میں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان موجود ہے کہ 4 شخص ایسے ہیں کہ جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن نہ بات فرمائیں گے اور نہ ہی انہیں پاک کریں گے اور نہ ہی ان کی طرف رحمت کی نگاہ سے دیکھیں گے، اور ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ نمبر 1، قسمیں اٹھا کر مال فروخت کرنے والا شخص۔ دوستو، جو شخص اپنے مال فروخت کرتے وقت کثرت سے قسمیں اٹھاتا ہے، خواہ وہ سچی ہوں یا جھوٹی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے نفرت کرتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قسم کھانا سامان تجارت کے فروخت کا ذریعہ تو ہے، مگر اس سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ یہ صحیح حدیث متفق علیہ ہے اور یہ الفاظ ابو داؤد کے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قسم کھانے کو معمولی سمجھنے اور سامان تجارت کو بیچنے اور کمائی کی خاطر کثرت سے قسم کھانے سے ڈرا رہے ہیں، اس لیے کہ جب کوئی کسی سامان پر جھوٹی قسم کھاتا ہے تو اسے خریدنے والا اس کی اٹھائی ہوئی قسم کھانے کے سبب اسے اپنی قسم میں سچا سمجھتے ہوئے اس سامان کو زائد قیمت میں خرید لیتا ہے، چنانچہ اس کی پاداش میں برکت ختم ہو جاتی ہے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ منافع کے ساتھ ساتھ حقیقی قیمت بھی ضائع اور حرام ہو جائے۔ یقیناً جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے اسے اس کی نافرمانی کے ذریعے حاصل نہیں کر سکتے۔ بکثرت قسم کھانا اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم میں کمی کرتا ہے، جو کہ توحید کے منافی ہے۔ حدیث کی روح سے یہ بات ثابت ہے کہ انسان کی تقدیر میں جو کچھ لکھا ہوا ہے اسے اس پر راضی رہنا چاہیے اور غیر اسلامی ہیلے بہانے کر کے اور جھوٹی قسمیں کھا کر اپنے مال کو فروخت نہیں کرنا چاہیے۔ جھوٹی قسم کھانا تو ویسے بھی گناہ کبیرہ ہے، لیکن علماء کرام کے نزدیک اس بات کی گنجائش بہرحال موجود ہے کہ کبھی مشکل وقت میں جھوٹی قسم کھانے کی ممانعت نہیں ہے، لیکن بہرحال قسم سچی ہو یا جھوٹی اسے اپنی عادت بنا لینا بھی خلاف شرعی عمل ہے۔ نمبر 2، متکبر فقیر، یعنی ایسا شخص جس کے پاس ہے تو کچھ بھی نہیں، لیکن وہ لوگوں کو بڑھا چڑھا کر بتاتا ہے کہ میرے پاس یہ بھی ہے، میرے پاس وہ بھی ہے، میرے پاس فلاں چیز بھی ہے۔ یعنی ایک تو فقیر اور کنگال اور دوسروں کا دست نظر اور محتاج، اور اوپر سے تکبر کر کے اپنی جھوٹی برتری ظاہر کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات ہرگز پسند نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو کسی مالدار اور غنی شخص کا تکبر کرنا بھی پسند نہیں کرتا، تو پھر فقیر اور محتاج کرے جو ہے بھی غریب اور برتری کے اسباب سے محروم، گویا کہ یہ شخص اپنے عمل سے ثابت کر رہا ہے کہ یہ احکام الہی اور خشیت الہی سے بے نیاز ہے۔ لہٰذا اللہ کے نزدیک ایسے شخص کا تکبر کرنا مالدار آدمی سے زیادہ کبھی ہے۔ نمبر 3، بوڑھا زانی۔ دوستو، یہ تیسرا شخص ہے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو نفرت ہے۔ بڑھاپے میں زنا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مزاج بہت بگڑا ہوا ہے اور اس کا دل اللہ کے خوف سے بالکل خالی ہے۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ زنا کی محرکات عموماً شباب، حرارت غریزہ، قلت معرفت، غلبہ شہوت، ضعف عقل اور کم عمری ہے، اور یہ تمام اسباب و محرکات بڑھاپے میں ختم ہو جاتے ہیں۔ جوانی کی ایک طویل عمر گزرنے کے بعد متعدد تجربات کے حصول سے انسان کی عقل کامل ہو جاتی ہے، لہٰذا اس میں جماع کے اسباب اور عورتوں کی شہوت کم پڑ جاتی ہے۔ اب اس کی بچی کھچی شہوت کو پورا کرنے کے لیے اس کے پاس حلال ذریعہ یعنی اس کی بیوی موجود ہوتی ہے، لہٰذا اب اگر وہ زنا کرتا ہے تو اس کا مطلب صرف یہی ہے کہ وہ ہٹ دھرم ہے اور اس کے اندر خشیت الہی نام کی کوئی چیز نہیں۔ مسلم شریف کے ایک اور حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 شخص ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن کلام نہیں کرے گا، یعنی یا تو رضا و خوشنودی کا کلام نہیں کرے گا یا مطلب کوئی کلام نہیں کرے گا، اور نہ ان کی تعریف و ستائش کرے گا، اور ایک روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں، اور نہ ان کی طرف دیکھے گا، بلکہ ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ ایک تو زناکار بوڑھا، دوسرا جھوٹا بادشاہ،
तीसरा तकब्बुर करने वाला, नंबर 4 जालिम हुक्मरान। प्यारे दोस्तों, ये चौथा ऐसा शख्स है कि जिससे अल्लाह तबारक व तआला को नफरत है। अल्लाह पाक ने उसे हुकूमत दी और ज़मीन पर अख्तियारात दिए ताकि ये अल्लाह के ज़मीन पर उसके बंदों के दरमियान अदल व इंसाफ कायम करे, मगर उसका मामला बरअक्स रहा। उसने अपने अख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाया और अल्लाह के बंदों पर जुल्म व सितम ढाए। अपनी हुकूमत के नशे में इस कदर गर्क हुआ कि हकीकी बादशाहों के बादशाह यानी अल्लाह तबारक व तआला को ही भुला बैठा। लिहाजा ये अल्लाह के यहाँ काबिल नफ़रत और खबीस ठहरा। हालांकि अगर ये अल्लाह के डर से अदल व इंसाफ का दामन पकड़ लेता तो अल्लाह का नेक बंदा और वली बनता और अल्लाह तबारक व तआला उसे रोज़े क़यामत अपने अर्श का साया नसीब करता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसान की तकदीर में उसका हिस्सा ज़िना लिख दिया गया है जिसका वो हर हाल में अंजाम देगा। तो आंखों का ज़िना देखना है, कानों का ज़िना सुनना है, ज़ुबान का ज़िना बात करना है, हाथों का ज़िना पकड़ना और छूना और पाँव का ज़िना बदकारी की जानिब जाना है। जब दिल का ज़िना ख्वाहिश और तमन्ना है और शर्मगाह इन बातों को सच करती है या फिर झूठ। बहवाला मुस्लिम। प्यारे दोस्तों, मज़कूरा बला हदीस की रोशनी में मुहद्दिसीन कराम ने ज़िना के 2 अक़साम बयान की हैं। ज़िना की पहली किस्म जो बयान की गई है वो है फ़ेली ज़िना, यानी अजनबी मर्द का अजनबी औरत से जिनसी अमल करना फ़ेली ज़िना कहलाता है। और इसकी चंद एक मज़ीद सूरतें हैं, यानी शादीशुदा और गैर शादीशुदा का ज़िना, अपनी महरम से ज़िना, अजनबिया से ज़िना, बूढ़े आदमी का ज़िना, ज़िना बिलजब्र यानी ज़बरदस्ती का ज़िना। लिहाजा इन सूरतों में ज़िना करने वाला शख्स मर्द व औरत अगर शादीशुदा हों तो अपने इकरार या गवाहान शरी के सबूत से ज़िना साबित होने पर रजम किया जाएगा, और अगर ज़िनाकार शादीशुदा हो तो 100 कोड़े लगाए जाएंगे। ज़िना की दूसरी किस्म है मजाजी ज़िना, और जान लीजिए कि यह फ़ेली यानी अमलन तो ज़िना नहीं है, लेकिन ज़िना फ़ेली इब्तिदाई सीढ़ी है। और उलमा कराम ने ज़िना मजाजी की 5 अक़साम बयान करते हैं। उनमें से पहली किस्म ज़िना अल-ऐन है, और इसका मतलब है कि नामहरम मर्द का नामहरम औरत की जानिब शहवत की नज़र से देखना, और नामहरम औरत का नामहरम मर्द की जानिब शहवत की नज़र से देखना। उसको आंखों का ज़िना भी कहा जाता है। ज़िना मजाजी की दूसरी किस्म ज़िना अल-अज़्न वस्समा है, यानी नामहरम मर्द का नामहरम औरत की बात शहवत से सुनना, और नामहरम औरत का नामहरम मर्द की बात शहवत से सुनना ज़िना अल-अज़्न वस्समा कहलाता है, और उसे कानों का ज़िना भी कहा जाता है। मजाजी ज़िना के तीसरी किस्म ज़िना लिसान है, यानी नामहरम मर्द का नामहरम औरत के साथ शहवत वाली और गलत बात करना, और इसी तरह नामहरम औरत का नामहरम मर्द के साथ शहवत वाली और गलत बात करना। और इस मजाजी ज़िना की किस्म को ज़ुबान का ज़िना भी कहा जाता है। मजाजी ज़िना की चौथी किस्म ज़िना अल-अरकान है, यानी नामहरम मर्द का नामहरम औरत को शहवत से छूना, और नामहरम औरत का नामहरम मर्द को शहवत से छूना, और ये हाथ पाँव का ज़िना भी कहलाता है। जबकि मजाजी ज़िना की 5वीं किस्म ज़िना अल-कुफ्र बिल क़ल्ब है, यानी नामहरम मर्द का दिलो दिमाग में नामहरम औरत के बारे में गलत ख्याल लाना, और इसी तरह नामहरम औरत का मर्द के बारे में गलत ख्यालात लाना कल्बी ज़िना भी कहलाता है। नाज़रीन, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें बुढ़ापे में ऐसे मुज़ी कामों से बचाए रखे जिसमें अल्लाह और उसके प्यारे रसूल की नाराज़गी हो। नाज़रीन, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।